ہم دور ہیں امام زما کب ہیں ہم سے دور ہم دور ہیں امام زما کب ہیں ہم سے دور اعمال میں ہمارے خرابی ہے کچھ ضرور اعمال میں ہمارے خرابی ہے کچھ ضرور ہم رزق کے قریب ہیں وہ طاہر و طہور ہم رزق کے قریب ہیں وہ طاہر و طہور یا نور کے ملاب کا ہم کو نہیں شعور یا نور کے ملاب کا ہم کو نہیں شور ہم غیبت کی و ظہور کی بس باتیں کرتے ہیں ہم غیبت کی ظہور کی بس باتیں کرتے ہیں ایسے بھی ہیں جو روز ملاقات کرتے ہیں ولا سے گھر کو سجا لیں تو آ بھی سکتے